इचरा वाकया जिसकी वजह से पाकिस्तान एक बदनुमा धब्बे से बच गया और क्रेडिट जाता है यहाँ के मुतलका SHO को, ASP साहिबा को और पूरी टीम को कि जिन्होंने मिलकर इस सानहे को रोका। जी आइडिया तो पुलिस ऑफिसर हर टाइम रेडी होता है जी किसी भी लैंड ऑर्डर की सिचुएशन के लिए। उनको टाइम दिया गया कि आप अगर हमें कोई एक ऐसी चीज़ बता दें कि इसमें कोई ऐसी चीज़ है कि जिसमें कोई कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जा सकती है, यहाँ कोई ऐसा लफ्ज़ है, तो वो पॉइंट आउट करने में नाकाम रहे और बाद में उन्होंने इस बात को खुद एडमिट किया। तो इसमें तो सिर्फ अरबी के दो लफ्ज़ हैं, हलवातुल हयात, जिसका मतलब है मीठी ज़िंदगी, खूबसूरत ज़िंदगी। आपको लगे कि कोई ऐसा कोई गलत काम हो भी रहा है तो आप कानून नाफिज करने वाले इदारे मौजूद हैं, अपने इदारों पे एतमाद करें, हमें लूप में लें। हाँ, अगर कोई आपको नज़र आ रहा है कोई वायलेशन हो रही है तो आप उससे एक तरीक़ाकार है, उस तरीक़ाकार को फॉलो करते हुए आप चलें, सेम रिस्पॉन्स होगा। पुलिस ने लोगों को कभी भी कानून को हाथ में लेने नहीं देना। लोगों को इस बात की अवेयरनेस देनी है कि आपके इदारे यहाँ मौजूद हैं। इचरा वाकया जिसकी वजह से पाकिस्तान एक बदनुमा धब्बे से बच गया और क्रेडिट जाता है यहाँ के मुतलका SHO को, ASP साहिबा को और पूरी टीम को कि जिन्होंने मिलकर इस सानहे को रोका और लोगों को मुश्तिल होने से थमा दिया और इस केस को पूरी तरह से अपने कंट्रोल में ले लिया। पाक 24/7 के साथ मैं हूं मनान गिलानी। बिहाइंड द सीन क्या है कहानी, सुनते हैं SHO इचरा की ज़ुबानी मोहम्मद बिलाल आरबी। और पहली दफ़ा जब मैंने इनका नाम देखा तो मुझे वो अरबी लगा और केस भी वो अरबी हरूफ तहजी का ही था। तो हजूर कैसे मजाज हैं? जी अल्लाह का शुक्र, आप माशाल्लाह से। सबसे पहले तो मैं आपको मुबारकबाद दूंगा कि आप कायद-ए-आज़म पुलिस मॉडल के लिए रिकमेंड हैं, नामजद हैं और इंशाल्लाह आपको मिलेगा भी ज़रूर। जी इंशाल्लाह। सर, आपको ये आइडिया था कि ये इतना सीरियस नोयत का केस बन जाएगा कि जो एक औरत है उसको हरासा किया जा रहा है, पूरा बाजार उसके गिर्द जमा है, आपको कॉल आती है, आप रिस्पॉन्ड करते हैं? जी आइडिया तो पुलिस ऑफिसर हर टाइम रेडी होता है जी किसी भी लैंड ऑर्डर की सिचुएशन के लिए। तो हमारा बेसिकली काम ये है कि हमने जो लोगों की जान माल का तहफ़्फ़ुज़ करना है, तो हम तो हर टाइम रेडी होते हैं और फिर जब ऐसी कोई हीनियस कॉल हो जाती है तो हम फौरी रिस्पॉन्ड करते हैं। ज़बरदस्त। ये वही कमरा है जहाँ पे आपने उलमा को भी लाए, आप उस खातून को भी लेके आए, आपके ही इस थाने के रूम के अंदर वो डिस्कस कर रहे हैं, एनालाइज कर रहे हैं और शर्ट को सामने रख के कि जनाब इस पे केस क्या बनाया जाए, कि आपको कैसे कन्विंस किया जाए। जी इसमें इसी तरह था कि जब ये सारा इंसिडेंट हो चुका था उसके बाद उलमा कराम भी यहाँ आए और हमने यहाँ मेरे SP इन्वेस्टिगेशन मॉडल टाउन भी मौजूद थे। उन्होंने इनको कहा कि आप देखें, इस शर्ट को एनालाइज़ करें कि इसमें शर्ट में कोई ऐसी कोई चीज़ है जिस पे कोई कानूनी कार्रवाई हो सके। उनको टाइम दिया गया कि आप अगर हमें कोई एक ऐसी चीज़ बता दें कि इसमें कोई ऐसी चीज़ है कि जिस पे कोई कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जा सकती है, यहाँ कोई ऐसा लफ्ज़ है, तो वो पॉइंट आउट करने में नाकाम रहे और बाद में उन्होंने इस बात को खुद एडमिट किया। तो इसमें तो सिर्फ अरबी के दो लफ्ज़ हैं, हलवातुल हयात, जिसका मतलब है मीठी ज़िंदगी, खूबसूरत ज़िंदगी। मौलाना हजरात को वैसे हलवा तो बड़ा पसंद होता है, वो लिखा हुआ क्यों नहीं पसंद आया, अल्लाह जाने कि वो अच्छा। आप मुझे ये बताइएगा कि आप पहले पहुंचे या ASP शेरबानो है वो उन्होंने रिस्पॉन्ड किया कि दोनों इकट्ठे आप पहुंचे वहाँ इचरा? जी इसमें इसी तरह होता है कि 15 की कॉल जो है वो हमारा कंट्रोल रूम बना है, उसमें सबसे पहले हमारा पेट्रोलिंग ऑफिसर रिस्पॉन्ड करता है जो इलाके में पेट्रोलिंग पे मौजूद होता है। तो 15 की जो हीनियस कॉल होती है वो मुतलका SHO को भी फौरी उस पर रिस्पॉन्ड करना होता है। मैं उस दिन अपनी रूट ड्यूटी पे मौजूद था, तो जैसे ये कॉल हुई है तो मैंने पेट्रोलिंग ऑफिसर को कॉल किया कि फौरी पहुंचो मौके पे, मैं भी आ रहा हूँ। तो सबसे पहले मेरा पेट्रोलिंग ऑफिसर मौके पे पहुंचा है, तो डॉल्फिन की टीम भी उसके साथ ही मौके पे पहुंची है। उन्होंने उस लेडी को वहाँ वो जो शॉप थी, जो कैफ़े था छोटा सा, उसमें शिफ्ट कर लिया हुआ था। उसके फौरी बाद मैं पहुंचा हूँ, जाके मैंने लोगों को इंगेज करना शुरू किया है और उसके फौरी बाद मेरे SP साहब मॉडल टाउन पहुंचे हैं और कुछ लम्हात बाद मेरी ASP गुलबर्ग मैडम शेरबानो साहब पहुंची हैं। बिलाल भाई, मुझे ये बताइएगा कि माशाल्लाह आप जो SHOs आ रहे हैं पुलिस में, आप जैसे बड़े पढ़े लिखे हैं, अरबी भी जानते हैं, इंग्लिश भी जानते हैं, तो जब आपने पहली दफ़ा उसको देखा उस शर्ट को तो आपको आइडिया हो गया था यार ये दो लफ्ज़ हैं कुरानी आयत नहीं? हमें तो इस सिचुएशन का फौरी आइडिया हो गया था कि कोई ऐसा मामला नहीं है, क्योंकि आप जो एक ख़वानदा बंदा है, जो पढ़ा लिखा बंदा है, उससे तो फौरी आइडिया हो जाता है कि ये जो काम किया जा रहा है ये सिर्फ और सिर्फ जहालत है। और ठीक, लेकिन आप जब लोगों को मुश्किल देखते हैं और लोग नारे लगा रहे हों और एक सिचुएशन जो है वो लैंड ऑर्डर की बनी हो और एक कहते हैं खौफनाक सी सूरत हाल हो, उस सूरत हाल में से आपका सबसे जो मेन काम होता है, आपने उस सूरत हाल में से उस बंदे को निकालना होता है जो फंसा हो।
وہ بڑے اچھے سے کیا آپ لوگوں نے. جی وہ اسے ہم نے مینیج کرنا تھا اور الحمدللہ ہم اسے مینیج کرنے میں کامیاب ہوئے. ٹھیک ہے. تو اس کے بعد پھر آپ نے علماء کو بھی موقع دیا, جو وہاں پہ مین لوگ تھے ان کو بھی موقع دیا کہ بھئی آپ اپنا رانجھا راضی کر لیں, آپ نے جو ڈسکشن آپس میں کرنی ہے کر لیں, جو قانونی کارروائی ہوگی ہم کرنے کے لیے حاضر ہیں یہاں پہ. بیسیکلی وہ اس وقت لوگ زیادہ تھے تو ان کا ایک سمجھیں کہ ایک پبلک پریشر جو ہوتا ہے اسی کو دیکھتے ہوئے ہم نے ان کو موقع دیا تھا کہ آپ اگر کوئی چیز ایسی ہے تو ہمیں بتائیں, ہم اس پہ کارروائی کریں گے, ہم کارروائی سے نہیں بھاگتے. لیکن اس میں ہی وہ ناکام ہو گئے تو ان کی کارروائی بنتی نہیں تھی, تو پھر لہٰذا ہم نے اس پہ کوئی کارروائی نہیں کی. اچھا, آپ نے نہ تو خاتون کے خلاف کارروائی کی جو کہ بنتی ہی نہیں تھی. اب سننے میں یہ آ رہا ہے کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ نیور اگین کی آپ نے بات کی ہے, آپ کہتے ہیں کہ ایسے واقعات کی مکمل روک تھام ہوگی اور اب آپ ان کے خلاف بھی کارروائی کریں گے. اب مجھے یہ بتائیں کہ وہ کون کون سے لوگ ہیں جن کے خلاف کارروائی کریں گے, کن کو ٹارگٹ کرنا آپ نے؟ جی انشاءاللہ اس میں ایک تو سب سے پہلے لا انفورسمنٹ ایجنسیز اویئرنیس دیں گی لوگوں کو, ٹھیک ہے, کہ آپ کوئی بھی ایسی سچویشن ہو جہاں آپ کو لگے کہ کوئی ایسا کوئی غلط کام ہو بھی رہا ہے تو آپ قانون نافذ کرنے والے ادارے موجود ہیں, اپنے اداروں پہ اعتماد کریں, ہمیں لوپ میں لیں. اگر کوئی آپ کو نظر آ رہا ہے کوئی وائلیشن ہو رہی ہے تو آپ اس سے ایک طریقہ کار ہے, اس طریقہ کار کو فالو کرتے ہوئے آپ چلیں اور آپ اداروں کو انگیج کریں. اس کے بعد ادارے اگر حرکت میں نہیں آتے تو پھر بھی آپ اس کا ایک پراپر میکانزم ہے, آپ میکانزم کو اڈاپٹ کریں, نہ کہ قانون کو ہاتھ میں لے کے آپ کوئی ایسا ایکٹ کریں جس سے ملک کی بدنامی ہو. اچھا, جب بلال بھائی جب بات آتی نا خواتین کے حقوق کی, اب وومن ڈے بھی آ رہا ہے, ٹھیک ہے, مجھے بتائیے کہ ابھی بھی وہ بازار وہی ہے, کیا انتظامات کر رہے ہیں آپ رمضان کو مد نظر رکھتے ہوئے, عید کی تیاریوں کو مد نظر رکھتے ہوئے کہ خواتین کے ساتھ کوئی واقعہ نہ ہو؟ جی رمضان میں ہمارا سیکیورٹی پلان, اسپیشل سیکیورٹی پلان آئے گا جس میں بازار کی ڈیوٹی باقاعدہ موجود ہوگی. اس میں بازار میں ہم سیکیورٹی پلان کے مطابق ڈیوٹی بھی ڈپیوٹ کریں گے اور اس کے علاوہ ہم لوگوں کو اویئرنیس بھی دیں گے کہ کوئی بھی ایسا کام جو آپ کو لگتا ہے کہ قانون کے مطابق نہیں ہے یا آپ سمجھتے ہیں کہ اس میں کوئی وائلیشن ہے تو آپ اپنے اداروں پہ اعتماد کرتے ہوئے ہمیں انفارم کریں, ہم اس پہ قانونی کارروائی عمل میں لائیں گے. زبردست ہو گیا. اچھا مجھے یہ بتائیے گا کہ یہ تو واقعہ ایسا تھا کہ مغالطہ ہو گیا, وہ دو ورڈز تھے وہ لگ ایسے رہے تھے, عربک کیلیگرافی تھی, اس میں شک پڑتا تھا, دوسرے ایسے ہی لگتا ہے. تو اگر واقعتاً کوئی ایسی بے ادبی کرتا ہے, گستاخی کرتا ہے یا قرآنی آیات کو زیب تن کر کے یا اس کی توہین کرتا ہے تو پھر پولیس کا کیا رسپانس ہوگا؟ پولیس کا سیم رسپانس ہوگا. پولیس نے لوگوں کو کبھی بھی قانون کو ہاتھ میں لینے نہیں دینا, اور لوگوں کو اس بات کی اویئرنیس دینی ہے کہ آپ کے ادارے یہاں موجود ہیں. اگر کسی نے کوئی غلط کام کیا ہے تو ادارے ہی وہ کام, اس کے غلط کام کے خلاف ایکشن لیں گے. آپ لوگوں کو قانون کو ہاتھ لینے میں کوئی حق نہیں ہے, اور لوگوں کو یہ بات ہم نے باور کروانی ہے, اور یہ بات ہم لوگوں کو مفلک انشاءاللہ آگاہی پروگرام اس پہ منعقد کریں گے, اور بازار میں میں لوگوں کے ساتھ انٹریکشن کروں گا کہ کوئی بھی آپ لوگ ایسی کوئی وائلیشن دیکھتے ہیں تو آپ قانون کو ہاتھ میں نہ لیں. فوری طور پر پولیس کو اطلاع کی جائے, پولیس بر وقت پہنچے گی اور بر وقت کارروائی بھی کرے گی. آپ یہ سارے سانحے میں کیونکہ ایک ٹیسٹ کیس لے رہی ہے پوری دنیا, اور ماشاءاللہ سے پولیس کا جو امیج ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ پوری دنیا میں بلند ہوا ہے, خاص طور پہ جو آپ کی خواتین پولیس افسران ہیں, آپ ہیں, کہ ایک مرد بھی جو خاتون کے حق کے لیے کھڑا ہو سکتا ہے, ڈٹ سکتا ہے. علماء کا آپ کی کردار کیا سمجھتے ہیں کہ اس ٹائم ان کا رول پازیٹیو رہا آپ کی نظر میں یا اس سے بھی اچھا ہو سکتا تھا؟ جی علماء کا رول اس سے پازیٹیو ہو سکتا تھا موقع کے اوپر کیونکہ لوگ زیادہ تر مشتل تھے اور لوگ علماء کی بات پہ اعتبار کرتے ہیں. علماء کا جو رول پازیٹیو میں سمجھتا ہوں کہ اس سے زیادہ پازیٹیو اس طرح ہو سکتا تھا کہ لوگوں کو انگیج بہت اچھے سے علماء کر سکتے تھے, جو کہ پولیس کو کرنا پڑا. اور پولیس نے انگیج نہ صرف لوگوں کو انگیج کیا بلکہ لوگوں کو پش کر کے پیچھے کیا, اور ہم جس لیڈی کو وکٹمائز کرنے کی کوشش کی جا رہی تھی اسے ہم سیفلی وہاں سے لے کے نکلے. اب اس کے بعد ماشاءاللہ آپ نے جس طرح کیس کو کلوز کیا اور ساری باتیں سامنے لے آئے, وہ خاتون کی جان کو کوئی خطرہ تو نہیں, کوئی تھریٹ تو نہیں؟ کیونکہ یہ بھی میک شور کرنا آپ کا ہی کام تھا. یہ تو اداروں کا کام ہے اور انشاءاللہ ہمیں اپنا کام بہت اچھے سے کرنا آتا ہے, اور انشاءاللہ ہم ہر شہری کی جان مال کا تحفظ کے ہم ذمہ دار ہیں, اور انشاءاللہ اس کے بھی ہم ذمہ دار ہیں. ان کو ہم سیکیورٹی بھی پرووائڈ کریں گے اور ان کو کسی قسم کا کوئی ڈر نہیں. بہت شکریہ جناب. سب سے پہلی بات جو آج کے انٹرویو میں یہ ہے کہ سب سے پہلے تو اویئرنیس ہونی چاہیے, ایجوکیشن حاصل کریں پلیز.
پلیز آپ کم از کم آپ کو قرآن کی تعلیم تو ہونی چاہیے. اس کے بعد جب بھی کوئی آپ دیکھتے ہیں کہ غیر قانونی عمل ہو رہا ہے تو آپ 15 پہ کال کریں, آپ متعلقہ SHO کو انفارم کریں. قانون کبھی بھی اپنے ہاتھ میں مت لیں. اور آخری بات یہ ہے کہ کہیں حلوہ لکھا ہوا نظر آئے تو خوش ہو کے گزر جایا کریں, اور اگر مزیدار قسم کا حلوہ آپ کے سامنے آ جائے تو بسم اللہ پڑھ کے کھا لیا کریں. اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان منان گیلانی اور SHO بلال عربی کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.